बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िमी अल्लाह खत्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है और बात करते हैं मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की बेहयाइयों की। आपने सुना होगा कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी जो कि कादियानी कम्युनिटी का नबी, मुंह बोला नबी और रसूल है, और उसको ये लोग मसीह मऊद कहते हैं और मैं उसको मसीह मूद कहता हूं। तो ये मसीह मूद साहब जो थे वो बड़े बेहया थे। हया नाम की कोई चीज उनके करीब से भी नहीं गुजरी थी। लड़कियों के साथ कादियानी मरजई लड़कियां जो लजनात होती हैं, कादियानी मरजई लड़कियों को लजना कहते हैं। तो इन लजनात के साथ खलत मलत करना, रात गुजारना, ये मामूल था और इसके सबूत और प्रूफ भी हमारे पास मौजूद हैं और इसी वीडियो में वो सबूत और प्रूफ भी आपको दिखा दिए जाएंगे, उनको आप देख लीजिएगा। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की हया का आलम तो ये था कि कादियानी मरजई लड़कियां मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के सामने नंगी हो जाती थी, नंगी, बिल्कुल कपड़ों के बगैर बरहना हो जाती थी, लेकिन उसकी हया टस से मस नहीं होती थी और वो फिर भी मसीह मऊद का मसीह मऊद ही रहता था। उसके मसीह मऊद होने पर कोई फर्क ही नहीं पड़ता था। ये थी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की शर्मो हया। हत्ता के इतने बाहया इंसान थे हजरत जी कि जनाब मिर्जा जी की जो जोजा मोहतरमा यानी नुसरत जहां बेगम साहिबा हैं, वो कादियानी मर्दई मर्दों के साथ घूमती फिरती थी बाजारों में। बस जो था वो होता था, करती थी, वो सब कुछ करती थी। और किसी ने कह दिया हजरत जी आपकी बेगम, आपकी वाइफ, आपकी जोजा माजदा कादियानी मर्जई मर्दों के साथ खुश गपियों में बाजारों के अंदर मसरूफ होती हैं, थोड़ा सा इनको पर्दा करवा लिया करें। तो हजरत जी ने कहा जाओ जी, हम नहीं ऐसे पर्दे को मानते, हकीम नूरुद्दीन के साथ जो मर्जी करे, इसको इजाजत है। और हकीम नूरुद्दीन भी फिर हकीम नूरुद्दीन था जो कादियानी मर्दइयों का पहला खलीफा। वो कहता है ये नुसरत जहां बेगम तो मेरी लोंडी है, लोंडी। अच्छा जी, ये वाला जो खून का नुतफा चलता आ रहा है मर्दइयों के अंदर और खलीफों के अंदर, और आजकल के जो कागजी खलीफा साहब हैं, यानी मेरी मुराद खलीफा मिर्जा मसरूर साहब हैं, उनकी एक वीडियो मैंने अभी देखी है। सामने नौजवान लड़कियां, दो शेजाएं बैठी हैं, खूबसूरत लड़कियां, लजनात। ये जो आजकल के कादियानी मर्जई फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर डिबेट करते हैं हमसे, इनकी बेटियां, इनकी बहनें, वो कादियानी मर्जई खलीफा मिर्जा मसरूर के सामने बैठी हैं और सवाल कौन सा कर रही हैं? यूट्रस के बारे में, रहमदानी के बारे में। और ये जो कादियानी मर्जई खलीफा साहब है ना, लड़कियों के अंदर इतने वो जनाब मसरूफ रहते हैं और खुश रहते हैं कि अल्लाह मान वल हफीज। वो भी दो चार हम आपको तस्वीरें दिखाते हैं कि कितने ये लड़कियों के साथ जो है ना वो खुश होते हैं और रहते हैं लड़कियों के अंदर। वो आप देख लीजिएगा, वीडियो के अंदर आपको दिखा दिया जाएगा। जनाब लड़की आई है और वो सवाल बेचारी करना चाह रही है, कादियानी लजना, उसने सलाम आके लिया, अस्सलामुअलैकुम जी। तो हजरत जी खलीफा जी जो हैं, खलीफा खामस, जिसको मैं थामस कहता हूं, अल थामस, खलीफा मसरूर, जनाब वो कहते हाँ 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 जल्दी तू बोल सही, तू कुछ कर्मा लिए बोल दे, बस तू छड़ सलाम छड़, तू सलाम वेखी जाएगी, तू बस बोल कर्मा लिए, तेरे जेड़े फुल चढ़ते ने ना पे वो वेखने ने। अस्सलाम। हाँ। और यूट्रस का वो सवाल हुआ है और सवाल गंदुम जवाब चना। जवाब भी आप सुन लीजिएगा, जवाब कौन सा दीजिएगा। ये है
قادیانی مرزئی کمیونٹی کو لیڈ کرنے والے 5ویں خلیفہ مرزا مسرور صاحب اور ان کی علمیت اور ان کی حیا کا عالم اور جس قسم کی ان کی علمیت ہے وہ آپ خود ملاحظہ کر لیں. یقین مانے یہاں پر ایک میں بات کہنا چاہوں گا، ناراض مت ہوئیے گا مربی جی، قادیانی صاحب ناراض نہیں ہونا آپ نے. یہی سوال اگر کسی مولوی سے ہوتا، بھلے وہ کوئی مرد کرتا کسی اپنی محفل کے اندر، اور وہ یوٹیوب کے اوپر آ جاتا، تو تم قادیانی مردیوں نے وہ ڈنڈورا پیٹنا تھا، اوئے مولوی دیکھو کتنے گندے گندے سوال سنتے ہیں اور ان کے جواب دیتے ہیں. یہی کام اگر کسی مولوی نے کیا ہوتا، علمان والحافظ. اور ادھر مولوی مسرور صاحب کی سن لیں، دیکھ لیں. یہاں کسی مولوی کو بٹھاؤ ان لڑکیوں کے سامنے یا اپنی لجنات کے سامنے کسی مولوی کو بٹھاؤ، مجھے بٹھا لینا، میرے پاس وقت ہے، تو پھر میں تمہاری حیا کا عالم دیکھوں گا. تمہاری حیا کا عالم کیا ہے؟ یہ جو فتوے لگاتے ہو تم اور یہ ڈنڈورے پیٹتے ہو سوشل میڈیا کے اوپر، یہ صرف لوگوں کے لیے ہیں، مولویوں کے لیے ہیں، یہ تمہارے لیے نہیں. کچھ اپنا احتساب کیجئے بھائی محترم، احتساب کیجئے. آپ کے دین اور ایمان کا خطرہ ہے، اور آپ کا دین اور ایمان کہاں پہ جا رہا ہے، کس نہج پہ جا رہا ہے، آپ سوچئے. مرزا غلام قادیانی جھوٹا اور کذاب انسان تھا، اس نے آپ کو لالی پاپ دیا اور آپ نے لے لیا اور آپ اس میں خوش ہیں. جرمنی کا ٹکٹ، انگلینڈ کا ٹکٹ، کینیڈا کا ٹکٹ آپ کو مل گیا، پیسہ مل گیا، دولت دے دی، لڑکی دے دی، بچی دے دی. ان چیزوں کو لے کے بڑے خوش ہو گئے آپ، اور حقیقی اسلام کا آپ نے نعرہ لگانا شروع کر دیا، حقیقی اسلام ہمارا ہی ہے. یہ سب کچھ درے کا درا رہ جانا، ادھر ہی رہ جانا ہے. اپنے ایمان کی فکر کیجیے، آپ کو کس طرف لے کے گیا مرزا غلام قادیانی. ہماری باتیں آپ کو کڑوی ضرور لگتی ہیں، لیکن سوچا کریں. آپ کو ایک مخلصانہ مشورہ ہے، اللہ کرے کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. وما علینا الا البلاغ. آخر کچھ نہ کچھ تو مذاق کی بات نہیں ہونی چاہیے. اچھا، اور تم نے سوال کیا کرنا ہے ڈاکٹر نے؟ اونچی یہ آن کرو نا، ان کو آن ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. السلام علیکم. ہاں حضور میرا نام کشور ملک ہے اور ہاں میں بھی میڈیسن اسٹڈی کر رہی ہوں. ہاں میرا آپ سے یوٹرس کے بارے میں ایک سوال ہے. میرا آپ سے یوٹرس کے بارے میں ایک پیپر سوال. اس نے پیش کیا، سوال مجھ سے کر رہی ہو. یوٹرس کے؟ جی، ہاں وہ کچھ لیڈیز ایسی ہوتی ہیں کہ ان کا پیدائشی طور پہ یوٹرس نہیں ہوتا، کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ ان کا ٹھیک کام نہیں کرتا، یا وہ سے بڑا شرنک ہو جاتا ہے. جی، یا وہ کینسر کی وجہ سے نکال لیا جاتا ہے. ہاں. تو ایسی یا لیڈیز بعضوں کی ٹیوبز ہی نکال لی جاتی ہیں، اگر یوٹرس ہوتا ہے اس لیے ہو سکتا ہے ان کے کسی اور طریقے سے. ہاں تو ایسی لیڈیز کی ہیلپ کرنے کے لیے تقریباً 2 سال پہلے ایک ڈاکٹرز کی ٹیم نے ان کی ماؤں کا یوٹرس نکال کے ان کے اندر ٹرانسپلانٹ کیا تھا، اور وہ ایکسپیریمنٹ سکسیسفل ہوا تھا. پھر انہوں نے اس ایکسپیریمنٹ کو آگے لے جاتے ہوئے ایسی عورتوں کا لیا تھا جن کا خونی رشتہ نہیں ہے، تو وہ ایکسپیریمنٹ بھی سکسیسفل ہوا تھا. تو میرا یہ سوال ہے کہ اگر یہ بھی کامن ٹریٹمنٹ نہیں ہے، مگر یہ بھی کامن ٹریٹمنٹ نہیں ہے، مگر اگر کوئی مسلم وومن اس ٹریٹمنٹ سے فائدہ اٹھا سکتی ہے تو یہ ٹریٹمنٹ لے سکتی ہے. سوال یہ ہے کہ جب ماؤں کا کیا تو ماں اگر بوڑھی ہے تو اس یوٹرس کی اتنی اس میں ہے کیپیسٹی یا وہ اس حد تک صحت مند کہ وہ کنسیو کر سکے؟ جی، وہ پہلے پھر وہ چیک کر لیتے ہیں کہ وہ مائیں ان کی ایج اتنی زیادہ نہ ہو. کچھ مائیں ہوتی ہیں وہ پھر 50 کی ہوتی ہیں یا 48 کی ہوتی ہیں، تو پھر وہ تو ماؤں کے یوٹرس کے ساتھ جو پیدائش ہے وہ جس بچے کی ہو رہی ہے میل اور فیمیل کے جوڑ سے ہی ہونا ہے نا. وہ جو یہ لوگ یہ کرتے ہیں جن کے نہیں ہوتا اور دوسرے میل کا لے کے سپرم لے کے پھر اس کو
بار گرو کر کے اس کے بعد یوٹرس میں ڈالتے ہیں، وہ چیز غلط ہے. لیکن جب اپنا میاں بیوی کے بچہ پیدا ہو رہا ہے تو کوئی حرج نہیں. اچھا ہاں جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ.